دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ روزے کی جو نیت ہے وہ کب سے کی جائے اور اس کا وقت کیا ہے؟ تو اس سلسلے میں یہ کہا جائے گا کہ اگر روزہ ماہ مبارک رمضان کا ہے، واجب روزہ ہے آپ کا، اور ماہ مبارک رمضان کا ہے، واجب معین روزہ ہو، تو پھر اس سلسلے میں یہ ہے کہ شب اول سے لے کے، مثال کے طور پہ اگر کل کا آپ کو روزہ رکھنا ہے تو آج مغرب کے بعد سے لے کر غروب سے لے کر اول صبح تک، یعنی اذان صبح تک جو ہے وہ کسی بھی وقت جو ہے وہ نیت کی جا سکتی ہے، یہ واجب روزہ ہے اور ان لوگوں کے لیے ہے جو حالت اختیار میں ہیں۔ لیکن مثال کے طور پہ ایک انسان کی جو ہے وہ آنکھ نہیں کھلتی یا وہ متوجہ نہیں ہوتا اور کسی بھی غفلت کا شکار ہو جاتا ہے، تو ایسی صورت میں جو ہے وہ ظہر سے پہلے جو ہے وہ روزے کی نیت کر سکتا ہے اور اس کا جو روزہ ہے وہ صحیح ہوگا، ورنہ روزہ جو ہے وہ باطل ہو جائے گا اگر ظہر تک اس نے نیت نہیں کی ہوگی۔ دوسری چیز یہ ہے کہ نیت اس طرح سے بھی کی جا سکتی ہے کہ آپ پورے ماہ مبارک رمضان کی ایک ساتھ نیت کر لیں، 30 روزے کی، کہ 30 روزے میں رکھتا ہوں، رکھوں گا انشاءاللہ تعالی العزیز، یا رکھتی ہوں یا رکھوں گی انشاءاللہ تعالی العزیز، قربتاً اللہ واجب، قربتاً اللہ، تو 30 روزوں کی نیت جو ہے وہ ایک ساتھ کر لی جائے تو یہ بھی صحیح ہے۔ پھر اس سے یہ ہوگا کہ یہ جو بار بار مسئلہ پیش آتا ہے کہ کبھی ہم بھول جاتے ہیں، غفلت کا شکار ہو جاتے ہیں، یا مثال کے طور پہ آنکھ نہیں کھلتی بعض دفعہ، تو اس سے یہ مشکل بھی برطرف ہو جاتی ہے۔ جو واجب غیر معین روزے ہوں، مثال کے طور پہ ماہ مبارک کا روزہ نہ ہو، تو ماہ مبارک کے جو روزے کی نیت ہے وہ دو طرح سے کی جا سکتی ہے، ایک یہ کہ آپ ہر روزے کے لیے الگ سے نیت کریں اور اس کا وقت جو ہے وہ ہم نے بیان کیا ہے کہ اول مغرب اور غروب سے اس کا وقت شروع ہو جاتا ہے اور یہ اذان تک رہتا ہے، ہم کسی بھی ٹائم جو ہے وہ نیت کر سکتے ہیں اور اذان صبح سے پہلے جو ہے وہ نیت کرنی ہوتی ہے۔ اور دوسرا اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہم تمام روزوں کی نیت جو ہے وہ ایک ساتھ کر سکتے ہیں۔ اس سلسلے میں جو ایک اور مسئلہ ہے جس کا تعلق واجب ایسے روزے کہ جن کا وقت معین نہیں ہے، مثال کے طور پہ قضا روزے ہیں، ماہ مبارک رمضان کا قضا روزہ ہے، اگر ماہ مبارک رمضان کا قضا روزہ ہو تو اس کی نیت جو ہے وہ ظہر سے پہلے پہلے جو ہے وہ کی جا سکتی ہے، ظہر کے بعد جو ہے اس کی نیت نہیں کی جا سکتی، لیکن مستحب روزے جو ہیں ان کی نیت جو ہے وہ کسی بھی ٹائم کی جا سکتی ہے، اول صبح سے لے کے ظہر میں بھی کی جا سکتی ہے، مغرب سے پہلے پہلے اتنا ٹائم آپ کے پاس ہو کہ آپ جو ہیں وہ نیت کر سکیں، تو ایسی صورت میں جو ہے وہ نیت ہو سکتی ہے۔